نبی کا حسن کیسا ہے، کوئی کیسے بھرا جائے، نبی کا حسن کیسا ہے، کوئی کیسے بھرا جانے، نبی کا حسن کیسا ہے، کوئی کیسے بھلا جانے، شب اسرا جو تھا پیش، شب اسرا جو تھا پیش، نظر وہ آئی نہ جانے، شب جو تھا پیش، نظر وہ آئی نہ جانے، اور ہم خدا کو جانتے مانتے نہیں تھے، خدا کی پہچان کس نے کروائی؟ ملاحظہ فرمائے یہ شعر کیا کہنے، خدا کو مانتے ہیں ہم محمد کے محمد کے وسیلے سے، خدا کیا ہے یہ بہتر بس، خدا کیا ہے یہ بہتر بس، محمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ جانے،